जी। कल का सबक वादे था। तारीफात वगैरह सब समझ में आई ना? बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। हम लोग पहुंचे थे मुस्नद तक। सनद और मतन ये बहुत अहम है। और हदीसों के जो खास अज्जा हैं वो यही दोनों हैं, सनद और मतन। गुफ्तगू सनद पे होती है, यानी जो रिजाल हैं, सनद के रिजाल, सिलसिलतुर रिजाल, उस पे गुफ्तगू। और फिर उसके बाद मतन आता है, जो असल कलाम है, उस पे बात होती है। तो सनद और मतन की तारीफ तो बतौर खास याद रहनी चाहिए। सनद कहते हैं सिलसिलतुर रिजाल को। आदमियों का जो सिलसिला है वो सनद है। और ये सिलसिला क्या करता है? अलमूसिला लिल मतन, मतन तक पहुंचाता है, मतन तक ले जाता है। मूसिल पहुंचाने वाला, मूसिला पहुंचाने वाली। मतन जो उभरा हुआ हिस्सा हो, जमीन का सख्त हिस्सा, उसे मतन कहते हैं। इस्तिलाह में मायंतही इलैहि सनद, जहां सनद पूरी हो जाती है, खत्म हो जाती है, यानी आदमियों का सिलसिला जहां रुक जाता है, वहां से मतन का सिलसिला शुरू होता है। जहां सनद खत्म होती है, वहां से मतन शुरू होता है। तो ये सनद और मतन है। अब उसके बाद मुस्नद क्या है? मुस्नद ये मफऊल है, इसमें मफऊल असनदा से। असनदा युस्निदु इस्नादन, इस्नाद मसदर और मुस्नद मफऊल और असनदा फेल। माना इसका है असनदा का निस्बत करना, किसी की तरफ निस्बत करना, मंसूब करना। इस्तिलाही तारीफ है मुस्नद की। तीन तारीफात हैं, तीन मानी बताए गए हैं जो मशहूर मानी हैं। कुल्लु किताबिन जुमिया फीही मरवियात, जुमिया फीही मरवियात कुल्ली सहाबियिन अला हिदा। हर किताब जिसमें हर सहाबी की मरवियात को अलग से जमा किया गया हो, जुमिया अलग से जमा किया गया हो, जिस भी किताब में हर सहाबी की रिवायत अलग अलग जिक्र की जाती है, उसे मुस्नद कहते हैं। मुस्नद इमाम अहमद बिन हम्बल मारूफ किताब है। तो जिसमें हर सहाबी की मरवियात को अलग अलग जिक्र किया जाए, अलाहिदा जिक्र किया जाए, जमा किया जाए, वो किताब मुस्नद कहलाती है। मुस्नद की दूसरी तारीफ है अल हदीसुल मरफू अल मुत्तसिलु सनदन। मरफू हदीस जो सनदन मुत्तसिल हो, उसे भी मुस्नद कहते हैं। उसे मुस्नद भी कहते हैं, उसे भी नहीं। तो उसे मुस्नद भी कहते हैं। अल हदीसुल मरफू, मरफू हदीस, अल मुत्तसिलु सनदा, जो सनदन मुत्तसिल हो, सिलसिलतुर रिजाल में कहीं इनक़िता ना हो। मरफू हदीस जो सनदन मिली हुई मुत्तसिल हो, उसे मुस्नद कहते हैं।
مسند کی تیسری تعریف ہے کہ ان یراد به السند، کہ اس سے سند مراد لی جاتی ہے، مسند سے، یعنی مسند اور سند میں کوئی فرق نہیں ہے۔ تو جب مسند سند کے ہم معنی ہے، فیکون هذا المعنی مصدرا میمیہ، تو اس معنی میں جو مسند کا میم ہے، یعنی بغیر میم کا سند یا میم کے ساتھ سند، تو یہ میم کیا ہے؟ میم جب مسند سند ہے تو میم کیا ہے؟ تو کہہ رہے ہیں ایسی صورت میں میم کو مصدر میمی کہیں گے، یعنی ایسا مصدر، ایسا میم جو مصدر کے لیے استعمال ہوتا ہے، مصدر میمی، مصدر والا میم۔ تین تعریف ہو گئی۔ مسند ہر اس کتاب کو کہتے ہیں جس میں ہر صحابی کی مرویات کو الگ سے ذکر کیا گیا ہو۔ دوسری تعریف ہے حدیث مرفوع، جو سند متصل ہو یا جس کی سند متصل ہو، اس سے مسند کہتے ہیں۔ اور تیسری تعریف ہے یہ سند کے معنی میں ہے، اور جو میم ہے اس میں مسند میں، وہ میم مصدر والا میم ہے، مصدر میمی۔ تو مسند کا کام ہو گیا، اب مسند ہے ایک چیز، مسند، مسند اس میں مفعول تھا لغتاً، اور یہ مسند ہے نون کے کسرے کے ساتھ، بکسر نونی، نون کے کسرے کے ساتھ۔ وَمَن يَرْوِ الْحَدِيثَ بِسَنَدِهِ، مسند اس میں فاعل ہے، مسند اس میں مفعول ہے، تو مسند ہوا من يروي الحدیث بسندہ، مسند کہتے ہیں اسے جو حدیث اپنی سند سے روایت کرے، حدیث اپنی سند سے روایت کرنے والا مسند ہے۔ سواء کان عنده علم به ام ليس له الا مجرد الروایہ، تو برابر ہے، خواہ اس کے پاس اس کا علم ہو یا اس کا علم نہ ہو، وہ صرف روایت کر رہا ہو، مجرد وہ راوی ہو، بس اپنی سند سے حدیث روایت کرتا ہے تو وہ مسند ہے۔ مسند اور مسند، مسند کی تین تعریفات دیکھے، اور مسند کی بس ایک ہی، من یروی الحدیث بسندہ، یہ مسند ہے۔ ایک اور اصطلاح کا سابقہ پڑے گا، محدث، ہم سنتے رہتے ہیں محدث، یہ کیا ہے؟ محدث کسے کہتے ہیں؟ تو ہوا من یشتغل بعلم الحدیث روایتا و درایتا، محدث وہ ہے جو علم حدیث کے ساتھ مشغول ہو، یشتغل بعلم الحدیث، جو علم حدیث میں مشغول ہو، جس کا مشغلہ علم حدیث ہو، روایت کے اعتبار سے اور درایت کے اعتبار سے۔ روایت یعنی بیان کرنا، روایت کرنا، اور درایت یعنی سمجھنا سمجھانا۔ درایت یعنی لا ادری، میں نہیں سمجھتا ہوں، ادری میں سمجھتا ہوں، درایا یعنی سمجھ، سوجھ بوجھ۔ تو روایت نقل بھی کرے
اور روایت کا معنی و مطلب بھی جانے اور بتائے تو وہ محدث ہے۔ حدیث پر جس کی گہری نظر ہو، چاہے روایت کے لحاظ سے یا حدیث کو سمجھنے کے اعتبار سے، تو جو آدمی اس کا مشغلہ اختیار کرے حدیث روایت کرنے، حدیث سمجھنے، سند پرکھنے، حدیث کا مفہوم بتانے میں، تو اسے محدث کہتے ہیں۔ وَيَطَّلِعُ عَلَى كَثِيرٍ مِّنَ الرِّوَایَاتِ وَأَحْوَالِ رُوَاتِهَا، اور وہ باخبر ہو، یطلع وہ مطلع ہو، باخبر ہو، آگاہ ہو، عَلَى كَثِيرٍ مِّنَ الرِّوَایَاتِ وَأَحْوَالِ رُوَاتِهَا، زیادہ تر روایتوں سے اور ان روایتوں کی راویوں کی حالات سے، ان روات کے احوال سے بھی واقف ہو اور روایتوں سے بھی آگاہ ہو، یہ ہوتا ہے محدث۔ یطلع جو باخبر ہو، آگاہ ہو، مطلع ہو۔ اردو میں استعمال کرتے ہیں اطلاع دی جاتی ہے، یعنی آگاہ کیا جاتا ہے۔ میں نے مطلع کر دیا تھا، یعنی میں نے پہلے بتا دیا تھا۔ تو وَيَطَّلِعُ آگاہ ہو، عَلَى كَثِيرٍ مِّنَ الرِّوَایَات زیادہ تر روایتوں سے، زیادہ تر روایتوں سے وہ آگاہ ہو، باخبر ہو۔ ساری روایتوں سے ضروری نہیں ہے کہ آگاہی ہو۔ بڑے بڑے محدث تھے، بہت سارے مسائل میں کہتے تھے لا ادری، مجھے نہیں معلوم ہے، لیکن ان کے محدث ہونے پر اس سے فرق نہیں پڑتا ہے۔ ہاں، زیادہ تر روایتوں سے آگاہی ہو اور ان کے روات کے حالات سے واقفیت ہو۔ تو معلوم کیا ہوا محدث؟ ابھی تک ہم یہ جانتے تھے محدث، جو بھی جانتے تھے وہ جانتے تھے، لیکن آج یہ جاننا ہے کہ محدث وہ ہے جس کا مشغلہ علم حدیث ہو، روایت اور درایت کے لحاظ سے، اور زیادہ تر روایتوں سے آگاہ ہو اور ان کے راویوں کے احوال سے واقف ہو، جانتا ہو کہ فلاں حدیث کا راوی کیسا ہے، اس کی حالت کیا ہے، سچا ہے کہ جھوٹا ہے، اس پر کس نے کلام کیا ہے، اس کی کس نے توثیق اور تعدیل کی ہے، یہ جاننے والا محدث کہلاتا ہے۔ اچھا، اب اس کے بعد اگلا صفحہ دیکھیے، کھولیے اگلا صفحہ۔ ہاں، محدث کے ساتھ ساتھ ایک اور مقام ہے الحافظ۔ حافظ، ہم ابھی تک جانتے تھے حافظ وہ ہے جو قرآن کو حفظ کر لے، اپنے سینوں میں محفوظ کر لے، تو ایسا آدمی حافظ کہلاتا تھا۔ ابھی بھی حافظ کہلاتا ہے وہی جو قرآن کا حافظ ہو، قرآن زبانی جسے یاد ہو وہ حافظ ہے۔ لیکن اصطلاح میں، مصطلح میں یا محدثین کے ہاں حافظ کیا ہے یا کون ہے؟ فیہ قولان، اس میں دو قول ہیں، حافظ کی تعریف میں دو قول موجود ہیں۔ ایک قول تو یہ ہے کہ مرادف للمحدث، یہ محدث کا ہم معنی ہے، یعنی جو معنی محدث کا ہے وہی معنی حافظ کا بھی ہے۔ تو محدث جو حدیث کے علم سے، علم حدیث سے مشغلہ جو رکھے، یا جس کا مشغلہ علم حدیث ہو، روایت اور درایت، اکثر روات سے، اکثر روایتوں سے آگاہ ہو اور ان کے راویوں کے حالات سے واقف ہو، تو وہی تعریف حافظ کی بھی ہے۔
مرادف للمحدث عند کثیر من المحدثین، اکثر محدثین کے نزدیک حافظ الگ چیز نہیں ہے، بلکہ وہی جو محدث ہے وہی حافظ بھی ہے۔ وقیلا، اور کہا گیا ہے دوسرا معنی، ہوا ارفع درجۃ من المحدث، اس کا درجہ زیادہ اونچا ہے محدث سے، یہ محدث سے اونچے رتبے والا ہے۔ بحیث یکون ما یعرفه فی کل طبقۃ اکثر مما یجہلہ، اس اعتبار سے کہ وہ ہر طبقے کے راویوں اور روایتوں سے زیادہ واقف ہو۔ اکثر مما یجہلہ یعنی اس کی واقفیت اس کی جہالت سے زیادہ ہو، یعنی جاننے کا معیار یا جاننے کا لیول زیادہ ہو۔ اکثر لوگوں کو، ہر طبقہ کی روایت اور راوی کو زیادہ سے زیادہ جاننے والا، وہی حافظ کہلاتا ہے۔ حافظ وہی ہوتا ہے جو علم حدیث اور روایت اور راویوں سے مشغلہ رکھتا ہے، جو مشغول ہوتا ہے روایتوں میں اور روایتوں کی راویوں کے احوال جاننے میں، لیکن اس کا رتبہ زیادہ ہے اس لیے کہ ہر طبقے کے روات کو یا روایتوں کو یہ زیادہ جاننے والا ہوتا ہے، یعنی علم زیادہ ہو لا علمی کے مقابلے میں، اکثر مما یجہلہ یعرفہ فی کل طبقہ، ہر طبقے کے روات کو جانتا ہو اکثر زیادہ، مما یجہلہ اس کے مقابلے میں جو نہیں جانتا ہے، جاننے کا لیول زیادہ ہو، نہ بہت کم ہی لوگ بچے ہوں جن کو یہ نہ جانتا ہو، یہ مطلب ہے۔ ہر طبقے کے راوی اور ہر طبقے کے روات کو حافظ جانتا ہے، جن کو نہیں جانتا ہے ان کی تعداد بہت کم ہے، تو اس لیے حافظ کا رتبہ محدث کے رتبے سے بڑا ہے محدثین کے نزدیک۔ اچھا، ایک اور اصطلاح ہے حاکم۔ حاکم کیا ہے؟ حاکم ہماری نظروں میں ابھی تک وہ تھا جو حکومت کرے، لیکن محدثین کی نگاہوں میں حاکم وہ ہے ہوا من احاط علما بجمیع الاحادیث، جو تمام حدیثوں کے علم کا احاطہ رکھتا ہو، تمام حدیثوں کے علم کو جاننے والا ہو، حتی لا یفوتہ منہا الا الیسیر، یہاں تک کہ اس سے بہت معمولی چیزیں ہی چھوٹی ہوں، یسیر یعنی بہت معمولی۔ وَهَذَا عَلَى رَأْيِ بَعْضِ أَهْلِ الْعِلْمِ، اور یہ تعریف بعض اہل علم کے رائے کے مطابق ہے، یعنی اس کے علاوہ بھی حاکم کی تعریف کی گئی ہے، لیکن بعض اہل علم نے یہی کہا ہے کہ حاکم یہ وہ ہے جو تمام حدیثوں کے علم کا احاطہ کرتا ہو، یعنی تمام حدیثوں کا علم رکھتا ہو اور اس سے بہت معمولی چیزیں چھوٹی ہوں، تو محدث ہو گیا، حافظ ہو گیا، حاکم ہو گیا۔ محدث جو علم حدیث کا مشغلہ اختیار کرے، حدیث کا علم چاہے روایت کے اعتبار سے ہو یا سمجھ اور درایت کے لحاظ سے ہو، اسے محدث کہتے ہیں، اور حافظ کا رتبہ اونچا ہے، محدث سے بھی بڑا ہے، تو یہ ہر طبقے کے راویوں اور روایتوں سے آگاہ ہوتا ہے، اور حاکم اس سے بھی بڑا رتبہ ہے،
जो तमाम हदीसों के इल्म का अहाता करता हो और बहुत मामूली चीजें इससे छूटी हों। जी, मुहद्दिस, हाफिज और हाकिम। और उसके बाद अगले सफे पे क्या है, बोलिए। हाँ जी, अब देखिए अलबाबुल अव्वल, बाब अव्वल, अल खबर। तारीफात कितनी अहम है जो हम लोग अभी पढ़े हैं। देखो अल खबर आया है, अब यहाँ खबर की तारीफ नहीं बताएंगे, आपको खबर की तारीफ यहाँ नहीं बताई जाएगी, एक बार तारीफ हो गई। अब खबर क्या है, जो तारीफ हमने पढ़ी है वो जहन में रहनी चाहिए, इसलिए तारीफात सब याद कर लें। तो ये खबर के बारे में पहला बाब है, और इस बाब में फीही सलासतु फुसूलिन, तीन फसलें हैं। बाब बड़ा है, उसी के मातहत फसलें हैं, और तीन फसलें हैं। अल अव्वल, पहली जो फसल है, तक़सीमुल खबरी, खबर की तकसीम के ताल्लुक से है। अब खबर की किस्में आएंगी, खबर की तारीफ गुजरी, खबर की तकसीम किस लिहाज से, बिन्निस्बति लिवसूलिही इलैना, उसके हम तक पहुंचने की निस्बत से। खबर हम तक किस निस्बत से पहुंची है, किस लिहाज से पहुंची है, तो उसी एतबार से उसकी तकसीम हो रही है। अगर बहुत ज्यादा लोगों से पहुंची है तो उसका अलग नाम होगा, और अगर महदूद अफराद के जरिए पहुंची है तो उसका अलग नाम होगा। वफीह मबहसान, तो इस फसल में दो मबहस भी है। सबसे बड़ी छतरी बाब है, फिर उससे छोटी फसल है, फिर उससे छोटी मबहस है, फिर उससे छोटी छतरी मसअला है। तो ऐसे ही किताबें या इल्मी बहूस ऐसे तैयार होते हैं। अच्छा, तो पहली फसल में दो मबहस भी है, वो आएगा इंशाअल्लाह आगे। दूसरी फसल क्या है बाब अव्वल में, तकसीमात खबरिल आहाद, खबर आहाद की तकसीमात हैं, और इसमें दो मबहस है। खबर की तकसीम है पहले में, और फिर दूसरे में खबर आहाद की तकसीम है, और फिर इसमें दो मबहस भी हैं। तीसरी फसल जो आएगी, खबरुल अहादी अल मुश्तरक बैनल मकबूल वल मरदूद, वो फीही मबहसान। मुश्तरक अहाद की खबरें कबूलियत और रद्द के दरमियान, और इसमें भी दो मबहस हैं। तो तीनों फसलों में दो दो मबहस हैं। पहली फसल खबर की तकसीम से मुताल्लिक है, दूसरी फसल खबर आहाद की तकसीम से मुताल्लिक है, और तीसरी फसल खबर आहाद जो मुश्तरक हो मकबूल और मरदूद के दरमियान, उस पर मुश्तमिल है। जी, अगला सफ़ा खोलिए। अब देखिए अल अव्वल, तक़सीमुल खबरि बिन्निस्बति लिउसूलिही इलैना। पहली फसल हम अब पढ़ेंगे। यहाँ पहले बात हो गई थी कि पहली फसल में क्या है, खबर की तकसीम। और खबर क्या है, ये हो चुका है, हम लोग पढ़ चुके हैं। उसमें तीन अक़वाल थे। पहला तो कौल ये था कि यह हदीस के मुरादिफ है। दूसरा कौल ये था कि हदीस के मुगायर है। और तीसरा कौल ये था कि ये आम है हदीस से। तो वो जहन में रहे। तो खबर की तकसीम हम तक पहुंचने की निस्बत से, खबरें हमारे पास भी आती हैं बहुत, सुबह शाम आती हैं।
हाँ, गीबतों की शक्ल में, चुगलखोरियों की शक्ल में, और आम सही खबरों की शक्ल में। तो कैसे कैसे पहुंचती हैं खबरें? कभी कभी खबर ऐसी होती है जिसमें सिर्फ एक आदमी जरिया होता है, कभी कभी वही बात पूरा घर कहता है, कभी कभी वही बात पूरा समाज और पूरा मोहल्ला कहता है। तो हम तक जो खबर पहुंची है, पहुंचने की निस्बत से उस खबर की तकसीम। और इससे पहले देखे थे कि हर फसल में दो दो मबहस थे, तो इसमें भी दो मबहस हैं, अलमबहसुल अव्वल अल खबरुल मुतवातिर, और अलमबहसुस्सानी खबरुल आहाद। तो अंदाजा ये हो गया कि खबर की जो तकसीम है वो दो है, दो किस्मों में बांटा है। एक किस्म है खबर मुतवातिर, और दूसरी है खबर आहाद। ये तकसीम याद रहे कि हम तक पहुंचने के लिहाज से है। तो अब यहाँ पर रुकते हैं और इंशाअल्लाह आगे डायरेक्ट अब तकसीम खबर जो है, खबर मुतवातिर और खबर आहाद, अब उसको पढ़ेंगे। तो अभी इतना जानिए कि खबर क्या है, और खबर की कितनी किस्में हैं, लेकिन किस एतबार से, हम तक पहुंचने के एतबार से। हम तक पहुंची है, या हम तक पहुंची है खबर, तो कितने अफराद से पहुंची है? क्या बेशुमार लोगों से आई है, या महदूद लोगों से मिली है? अगर बहुत सारे बेशुमार लोगों से आई है तो उसे मुतवातिर कहेंगे, और अगर मखसूस और महदूद अफराद से मिली है तो उसे आहाद कहेंगे। अब इनकी तारीफात आएंगे इंशाअल्लाह अगले दर्स में। अब यहीं हम रुकते हैं। कोई अगर सवाल हो तो सवाल कर सकते हैं।